हेलो, दिस इज़ शहबाज। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अच्छा, आज जो है वो मैंने बात करनी है रिफ़ंड के ऊपर कि जो यूके स्टूडेंट जिन्होंने यूनिवर्सिटीज़ में जा रहे थे, किसी ना किसी वजह से कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं और जो नहीं जा पाते, कुछ अपने उनके इश्यूज होते हैं, या सम टाइम ऐसे होता है कि यूनिवर्सिटी जो है वो इंटरव्यू, क्रेडिबिलिटी इंटरव्यू जो होता है, पहले डिपॉजिट ले लेती है बच्चों से, फिर उसके बाद इंटरव्यू होता है, उस इंटरव्यू में बच्चे फेल हो जाते हैं, जिसकी वजह से जो है ऐसे काफ़ी ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ हैं जिसकी वजह से बच्चों को अपना जो है वो दोबारा उनको चांस दिया जाता है, वो नहीं कर पाते, या उनको अपना किसी प्रोग्राम में स्विच करना पड़ता है या नेक्स्ट इनटेक में जाना पड़ता है। तो फिर प्रेफर ये करते हैं कि रिफ़ंड करवा लिया जाए तो वो ज़्यादा बेहतर है। अब रिफ़ंड का जो है मुझे बड़ा अच्छे से आइडिया है। रिफ़ंड से पहले हम बात करते हैं इस चीज़ के ऊपर कि जो हम यूके यूनिवर्सिटीज़ में फ़ी पे करते हैं तो उसका क्या तरीक़ेकार होता है जब आप की सारी कंडीशंस पूरी हो जाती हैं। नॉर्मली यूनिवर्सिटी कुछ ऐसी भी हैं जो आपको अनकंडीशनल ऑफ़र लेटर भेजती हैं। अनकंडीशनल ऑफ़र लेटर होता है कि उस पर कोई कंडीशन नहीं लगी होती, बस आपने फ़ीस जमा करवानी होती है, उसके बाद आपका कैश आता है, देन आप वीज़ा अप्लाई करके जा सकते हैं। जिसमें से एक मेरी यूनिवर्सिटी जिसमें मैं जा रहा हूँ तो वो भी ऐसे ही है। और मैं भी यही आपको कहूँगा, आप ऐसी यूनिवर्सिटी जाएं जो पहले आपका इंटरव्यू क्लियर करे, देन आप उसमें डिपॉजिट करवाएं। तो इसमें चांसेस जो है ना वो 100% होते हैं स्टूडेंट के जाने के। अब मेरे फ्रेंड भी हैं, वो भी मतलब कि 2 दफ़ा रह गए हैं। जिस कंसल्टेंट के थ्रू मैं अप्लाई किया था तो उसमें बच्चे थे, उसमें भी जो है ना उन्होंने डिपॉजिट करवाया था, एट दी एंड जो है ना उनको अपने डिपॉजिट वापस लेने पड़ रहे हैं। तो यूनिवर्सिटी बेसिकली, आप यूके यूनिवर्सिटीज़ में फ़ी भेजने की हम बात कर रहे थे कैसे, उसको आप यूनिवर्सिटी 3 ऑप्शंस देती है नॉर्मली हर यूनिवर्सिटी। उसमें ये होता है कि एक होती है आप ऑनलाइन जो उनको अपनी फ़ी भेज सकते हैं क्रेडिट कार्ड के थ्रू। जो पाकिस्तानी कार्ड हैं या इंडियन भी कार्ड ऐसे होंगे कि वो आप उनके थ्रू जब फ़ी भेजते हैं तो काफ़ी ज़्यादा वो आपको ऊपर टैक्स पड़ जाता है। और अगर आप वेस्टर्न यूनियन बेस्ट ऑप्शन है, या पाकिस्तान से आप बैंक के थ्रू भेज सकते हैं। काफ़ी बैंक हैं, HBL है और मेज़ान बैंक है। मेरे फ्रेंड ने मेज़ान बैंक से ही भेजी थी भी, तो आप उससे भेज सकते हैं। या यूके में कोई आपके जानने वाले हैं जो कि स्टूडेंट को बड़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलती है इस चीज़ के ऊपर, जिनके रिलेटिव्स बाहर होते हैं या कोई ऐसे फ्रेंड होते हैं जिनके पास फैमिली टर्म्स होते हैं, आप उनके थ्रू अपनी फ़ी पे कर पाते हैं। तो मैंने भी ऐसे ही पे की थी अपनी, जो मेरी सितंबर में जिस यूनिवर्सिटी में जा रहा था कोवेंट्री, मेरी एक और वीडियो शायद अगर आपने वो देखी होगी तो उसमें मैंने सारी बताया कि क्या हुआ, किस तरह जो है मुझे अपने रिफ़ंड लेने पड़े। तो मैं वो भी अभी आपको थोड़ा सा बता देता हूँ कि मैंने यूके यूनिवर्सिटी में जो कोवेंट्री यूनिवर्सिटी है उसमें भेजी। वो सितंबर में उन्होंने सब कंडीशंस पूरी हो चुकी थी, जानबूझकर उन्होंने कैश नहीं भेजा। आई डोंट नो कि किस वजह से नहीं भेजा। फिर उसके बाद उन्होंने मुझे जनवरी में डेफ़र कर दिया। जनवरी में डेफ़र करने के बाद नवंबर में यूनिवर्सिटी की मेल आ गई कि आपका प्रोग्राम जो है वो क्लोज़ हो गया है, तो आप इसको किसी और प्रोग्राम में स्विच कर लें, जो कि नहीं पॉसिबल था। मुझे किसी और प्रोग्राम का आइडिया नहीं था। या आप इस तरह करेंगे, आप सितंबर में आ जाए, जो कि 1 साल बनता था। तो फिर मैंने रिफ़ंड करवा लिया और मैंने थर्ड पार्टी के थ्रू भी पेमेंट की थी, जिसकी वजह से मैं ये प्रेफर नहीं करूँगा कि आप यूके में किसी फैमिली के थ्रू या कि किसी ऐसे सोर्स के थ्रू करवाएं जो बाद में आपकी हेल्प आउट ना कर सके। तो मुझे काफ़ी मुश्किल हुई थी पैसे लेने के लिए उनसे। और ये एक चीज़ है कि अगर आप एक इंसान के हाथ में अपने पैसे दे देते हो तो देन जो है वो मुश्किल होता है। तो उसका तरीक़ेकार ये था कि जिन्होंने मेरी फ़ी पे की थी यूके से, तो उन्होंने की थी कार्ड के थ्रू। तो कार्ड के 4 डिजिट्स होते हैं लास्ट, और वो पता होना चाहिए एक्सपायरी डेट। तो वो मोस्टली नहीं बताते लोग। तो बड़ी मुश्किल से मैंने पता किया और फिर मैंने जो है वो
اس میں یہ بات ہے کہ آپ اگر ریفنڈ اسی طرح کروانا چاہتے ہیں تو ہر یونیورسٹی کی ویب سائٹ پہ ریفنڈ فارم ہوگا. کوشش کروں گا میں جو یونیورسٹی جس سے میں نے ریفنڈ لیا تو میں یہاں پہ اٹیچ کر دوں. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کی کوئی کسی کے تھرو پے کروائی ہے فی یو کے میں، موسٹلی اسٹوڈنٹ یہی کرتے ہیں، میرے جاننے والے انہوں نے بھی یہی کیا، کیونکہ وہاں پہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کی جو فی آپ جمع کرواتے ہیں تو ود ان 1 to 2 day اپروو ہو جاتی ہے. لیکن اگر آپ اپنے بینک سے یا ویسٹرن یونین وغیرہ سے بھیجتے ہیں تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ ایک نارملی 6 to 7 days ورکنگ لگ جاتے ہیں اپروو ہونے میں، یونیورسٹی میں پہنچنے میں، اس کی سلپ ملنے میں، دین یونیورسٹی. تو یہ اسی لیے یہ ایزی ہوتا ہے، ہمیں بہتر لگ رہا ہوتا ہے اسٹوڈنٹ، اس لیے اس کو جو اویل کر لیتے ہیں. اگر تو انہوں نے آپ کی پیمنٹ کریڈٹ کارڈ کے تھرو کی ہے تو آپ کو 4 digits ان کے چاہیے ہوں گے لاسٹ، اور ایکسپائری ڈیٹ کارڈ کی، دیٹس اٹ. اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں چاہیے ہوتا. اور اگر انہوں نے بینک کے تھرو کیے ہیں تو پھر وہ کافی ڈیٹیل چاہیے ہوتی ہے، بینک جیسے بینک کا نام وغیرہ اور اس کی ساری ڈیٹیل، ان کی بینک سٹیٹمنٹ. تو میرے پاس ایک ایج یہ تھا کہ انہوں نے کارڈ کے تھرو کی تھی تو انہوں نے مجھے تصویر بھیج دی تھی، تو میں نے وہاں سے جو ہے نا ریفنڈ اپنے لے لیے. 4 to 6 week یونیورسٹی نے کہا تھا کہ نارمل ڈیز ٹائم لگتا ہے. تو پھر اس میں یہ ہوا کہ الحمدللہ میرے جلدی ریفنڈ آ گئے اور میرے لیے آسانی ہوگی. تو میں آپ کو ویڈیو بنانے کا مقصد صرف یہی ہے کہ اگر آپ ریفنڈ اپنے یونیورسٹی سے کروانا چاہتے ہیں تو ریفنڈ ان کی ویب سائٹ پہ جائیں، ٹھیک ہے، اور ریفنڈ فارم نکال لیں. اور ان کو جس طرح سے میرا 6 to 8 weeks نارمل ٹائم تھا، لیکن میرے ریفنڈ 10 to 15 days میں واپس آ گئے تھے. اور میں نے ان کو ڈیلی بیسس پہ کالز کرنی شروع کر دی تھی کہ مجھے اپنے ریفنڈ چاہیے، میں نے جنوری انٹیک میں جانا ہے اور میں نے اپنے ڈپازٹس دینے ہیں. 8,000 pound جو ہے میں نے آپ کو دیے ہوئے ہیں. تو یہ کیسے میں اتنے میرے پاس پیسے نہیں ہیں کہ میں دوسری یونیورسٹی کو بھی دے سکوں. تو پھر انہوں نے پہلے تو نہیں مانے، آہستہ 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 کوئی 10 دن بعد جو ہے پھر ہونے کے پھر میری فی جو ہے آٹومیٹکلی میرے جن کے تھرو میں نے کروائی ہوئی تھی ان کے اکاؤنٹ میں آ گئی. تو آپ ڈیلی بیسس پہ کوشش کریں، یونیورسٹی کو کال کریں اور ان کو میل کریں. اب کچھ جس یونیورسٹی کا مجھے ایکسپیرینس تھا اس میں فیس بک پہ ہی دیکھ رہا تھا کہ اسٹوڈنٹ ہیں ایسے کوونٹری کے جنہوں نے ڈیفر کیا ہے ابھی سپتمبر سے جنوری میں. اب جنوری کا بھی ان کو کیش لیٹر نہیں آ رہا، تو وہ آگے فردر یہی پوچھ رہے تھے کہ سپتمبر میں ہم جائیں یا مئی انٹیک آ رہی ہے. اگر تو آپ کا پروگرام مئی میں اویلیبل ہے تو آپ چلے جائیں تو بہتر ہے، اگر آپ کو یہ سوٹیبل لگ رہا ہے. اگر آپ کو نہیں لگ رہا تو ریفنڈ کا جو ہے نا طریقہ کار یہی ہے جو میں نے آپ کو بتا دی ہے. اور اس کے علاوہ کوئی بھی آپ کو اس کے ریلیٹڈ چیز پوچھنی ہے تو کائنڈلی آپ مجھے میسیج کر سکتے ہیں، کمنٹ کر سکتے ہیں، اور میرے انسٹاگرام پہ جو ہے میں اٹیچ کر دوں گا، تو آپ مجھے وہاں پہ بھی اپروچ کر سکتے ہیں. میں کوشش کروں گا کہ آپ کے سوالوں کا جواب دے سکوں. تو مجھے تو اس چیز کا آئیڈیا تھا، میں نے کہا کہ بہتر ہے کہ جب میں نے ریفنڈ کروائے تھے تو مجھے نہیں پتا تھا کس طرح کرنے، اور اس میں یہ تھا کہ جس کنسلٹنٹ کے تھرو میں نے کروائے تھے وہ تو مجھے ریفنڈ پہ ایگری ہی نہیں ہو رہا تھا. وہ کہتا نہیں بڑا مشکل ہے، یہ ہے وہ ہے، آپ نہ کرواؤ. تو میں نے رسک لیا، میں نے خود کیا ریفنڈ کے لیے اپلائی. تو ایجنٹ جو ہوتے ہیں یہ یہی کرتے ہیں، کیونکہ اس کے پتہ تھا اس کو اگر ریفنڈ ہو گئے تو وہ یونیورسٹی اس کے پینل پہ تھی، میں کسی اور یونیورسٹی جاتا تو اس کو پیسے نہیں ملنے تھے اس کی کمپنی کو. تو لیکن میں نے اپنا الحمدللہ اللہ کی طرف سے میں نے فیوچر اپنا سیکیور کیا، میرے حق میں بہتر ہوا، میں نے ریفنڈ کروا لیے. جس یونیورسٹی میں جا رہا تھا وہ یونیورسٹی بہت مہنگی تھی، اور جس میں اب جا رہا ہوں وہ اس کی ہاف فی ہے پہلے. تو اس لیے میرے حق میں بہتر ہو گیا. آپ بھی کوشش کریں کہ اگر ایک یونیورسٹی پہ سٹک نہ رہیں، اگر آپ کے ریفنڈ کسی یونیورسٹی میں سٹک ہوئے ہیں تو آپ ان سے ریفنڈ لے لیں. اور ایک اس میں وہ بات میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ آپ نے آن لائن انرولمنٹ نہیں کرنی. یہ بات ہوتی ہے کہ یونیورسٹی جب آپ ان کو پیسے دے دیتے ہیں تو کیش لیٹر سے پہلے ہی آپ کو یا اس کے بعد آپ کو بھیجنا شروع کر دیتے ہیں کہ آپ آن لائن انرولمنٹ کر لیں.
تو آپ کوشش کریں کہ آپ ویزے جب آپ کا لگ جائے یا اس کے پاس آن لائن انرولمنٹ کریں، کیونکہ 100% چانسز ہے، آپ کو پتہ ہے کہ آپ جا سکتے ہیں۔ سم ٹائم ہوتا ہے ایسے ہے کہ بچے آن لائن انرولمنٹ کر لیتے ہیں لیکن ان کا کچھ ایسے حالات بن جاتے ہیں یا ویزا میں ریجیکشن آ جاتی ہے تو وہ نہیں جا پاتے۔ جب پھر وہ ایٹ دی اینڈ آپشن یہ ہوتی ہے کہ ان کو ریفنڈ کروانا پڑتا ہے۔ جب وہ ریفنڈ کرواتے ہیں تو اس میں سے جو یونیورسٹی ہوتی ہے وہ اپنے چارجز جو ہے وہ 1000 پاؤنڈ 600 پاؤنڈ، مطلب ہر یونیورسٹی کا ڈفرینٹ ہوتا ہے، وہ اتنے جو ہے وہ کاٹ لیتی ہے۔ تو یہ چیزیں ہیں کہ ان کا خیال رکھیں ریفنڈ کرواتے ہوئے۔ اور